बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी मई 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का अहवाल मुकम्मल बयान करने से पहले एक बात क्लियर करना चाह रहा हूँ कि इस बार मंथली प्रेडिक्शंस थोड़ी सी लेट ज़रूर हुई हैं, लेकिन उसकी वजह ये थी कि हम अपनी बहुत सारी मज़ीद रिसर्चेस के ऊपर काम कर रहे थे, और जैसे ये मंथली प्रेडिक्शंस अपलोड होंगी उसके बाद आप हमारी मज़ीद रिसर्चेस भी देखेंगे। मंथली प्रेडिक्शंस की तफसील बयान करने से पहले मैं अक्सर कोशिश करता हूं कि वो जो सवालात आप अक्सर हमसे पूछते हैं उनका भी जवाब दे दिया जाए। सबसे पहला सवाल जो आप पूछते हैं कि ये सन साइन के हवाले से प्रेडिक्शंस होती हैं या मून साइन के हवाले से प्रेडिक्शन होती है। तो ये वीडियोस जब हम इसको मुकम्मल तौर पे फाइनलाइज करते हैं तो सन साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देख के फाइनलाइज करते हैं और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को देख के इसको फाइनलाइज करते हैं। यानी ये वीडियोस जो है वो इक्वली बेनिफिशियल होती हैं, सन साइन के हवाले से भी और मून साइन के हवाले से भी। दोनों हवालों से ये वीडियोस आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि चूँकि ये प्रेडिक्शंस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे बनाई जाती है, मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शन एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं और कुछ लोगों के ऊपर बिल्कुल भी असरअंदाज नहीं होती। तो फिर उसके लिए जो है हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें तो फिर नंबर आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है, इसी नंबर के ऊपर रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। और नाज़रीन, जो सबसे अहम चीज़ है वो ये है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें। और ख़ास तौर पर ये जो आपकी मोहब्बत का एहसास हम तक पहुँचता है ना, ये हमें और ज़्यादा बेहतर से बेहतर काम करने की एनर्जी देता है। आपकी मोहब्बत का एहसास आपके कमेंट्स में, आपके मैसेजेस में और आपकी लाइकिंग्स में जो है वो हम तक पहुंचता है। तो मैं बार बार आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास हम तक ज़रूर पहुंचाते रहें। इंशाल्लाह हम आपको कोशिश करेंगे कि जितनी बेहतर से बेहतर रिसर्च आप तक पहुंचाई जा सके वो पहुंचाते रहें। निज़ाम बुरूज के 9वें स्टार सजिटेरियस की बात कर लें तो सजिटेरियस जो है उनके लिए मई 2026 काफ़ी हद तक जो है वो एवरेज या एवरेज से थोड़ा सा बेहतर साबित हो सकता है। सूरज की एनर्जी इनमें एतमाद, कामयाबी, हौसला और दिलेरी पैदा कर रही है, और फर्स्ट हाफ में ये इसके इम्पैक्ट्स बहुत ज़्यादा बेहतर होंगे और सेकंड हाफ में ये इम्पैक्ट्स थोड़े से कम हो जाएंगे। महीने के दरमियान में मार्स इनको हिम्मत और ताकत भी देता हुआ नज़र आ रहा है और ये चीज़ें इनके लिए काफ़ी बेहतरी की तरफ आएंगी, लेकिन ये है कि इनको थोड़ा एहतियात से फैसले करने होंगे। मर्करी विजडम और समझबूझ देगा, लेकिन फर्स्ट हाफ में ये उसको शायद उस तरह इस्तेमाल ना कर पाएँ, तो मिले जुले असरात होंगे, इसलिए सोच समझ के फैसले करें। रिजल्ट ओरिएंटेड फैसले कामयाबी की तरफ लेके जाएंगे। वीनस मोहब्बत सुकून दे रहा है और इस महीने में कुछ कमज़ोर असरात हो सकते हैं। राहु हिम्मत भी देगा, कोशिश करने का हौसला भी देगा, कामयाबी में भी मदद करेगा। ओवरऑल पूरे महीने में पॉजिटिव रहेगा। केतु उलझन और कमज़ोरी पैदा कर सकता है, इससे रिजल्ट ओरिएंटेड चीज़ें वीक हो सकती हैं। मजमूई तौर पर सियारों के असरात इस महीने में एवरेज या एवरेज से बेहतर हो सकते हैं। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के लिहाज से ये महीना एवरेज या एवरेज से बेहतर है। महीने के फर्स्ट हाफ में कोई मिला जुला रिजल्ट जो है वो निकल सकता है, मिला जुला कोई असरात आ सकते हैं, लेकिन सेकंड हाफ में ये बेहतर हो जाएंगे। मरकरी चूँकि आपकी जहानत को, आपके विजडम को और ख़ास तौर पर कम्युनिकेशनल स्किल्स को बहुत बेहतर कर रहा है, तो ये आपके काम करने की सलाहियत को बढ़ाएगा, जिसकी वजह से आप अच्छी कामयाबियों की तरफ जाएंगे। सेकेंड हाफ में काम में बेहतरी और कामयाबी के इम्कानात बहुत बढ़ जाएंगे। फर्स्ट हाफ में थोड़ा सा दबाव आ सकता है। मेहनत के पॉजिटिव नताइज ज़रूर हासिल होंगे। कारोबार के लिए ये महीना काफ़ी बेहतर है। 11 मई तक कारोबार में रिस्क लेने से गुरेज करें। मामलात को सादा, मुस्तहकम और बेहतर रखना आपके लिए ज़्यादा जो है वो अच्छा साबित होगा। मुलाजमत पेशा अफराद के लिए ये महीना ज़्यादा मुवाफिक जो है वो रहेगा कारोबारी अफराद की निस्बत। वीनस के असरात मेहनत करने वालों को कामयाबी दे सकते हैं। काम की जगह पर ख़ास तौर के ऊपर अपोजिट जेंडर, यानी अगर आप मर्द हैं तो ख़वातीन, और अगर आप ख़वातीन हैं तो मर्दों से थोड़ा सा मोहतात रवैया रखिएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा आपके ऊपर दबाव आ सकता है कैरियर में, और ये आएगा आपकी अपोजिट जेंडर की तरफ से। गैर ज़रूरी तनकीद हो सकती है, बहस मुबाहिसा हो सकता है, इससे जितना बच सकते हैं बच जाए। मजमूई तौर पर मैं फिर कह रहा हूँ कि नौकरी पेशा अफराद को कारोबारी अफराद से ज़्यादा बेहतर नताइज इस महीने में मिल रहे हैं, और ऐसी सूरत में कोई बोनस वगैरह भी मिल सकता है, या कोई ऐसी सूरत में कोई ऐसा मामला भी बन सकता है जो आपको बेहतरी की तरफ ले जाए। फाइनेंसिस की बात कर लें तो फाइनेंसिस में ये महीना
ایوریج ہے، بہت اچھا نہیں ہے لیکن کوئی بہت بڑا کوئی مسئلہ بھی نہیں آئے گا. آمدنی کے مواقع موجود ہوں گے، خرچہ زیادہ ہو جائے گا، اس لیے بچت جو ہے نا وہ بڑی مشکل ہو جائے گی. مہینے کے فرسٹ ہاف میں تو سیونگ کے لیے کوئی زیادہ اچھا وقت نہیں ہوگا، سیکنڈ ہاف میں بھی کوئی بہت بڑی کامیابی نہیں مل سکتی. اس وقت اگر آپ جو ہے وہ قرض لینا چاہتے ہیں یا قرض لے کے کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو قرض تو مل سکتا ہے لیکن پھر اس کی ادائیگی مشکل ہو جائے گی. مہینے کے سیکنڈ ہاف میں آمدنی بہرحال آپ کی بہتر ہو سکتی ہے. جوپیٹر آپ کے اثرات جو ہیں وہ بہتر کر سکتا ہے، محنت کے مطابق فائدہ جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے. اخراجات پر قابو رکھنا ضروری ہے. میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اخراجات کو قابو کیجیے گا تو آپ بہتر آگے بڑھ سکتے ہیں. بجٹ کے اندر رہیے، منصوبہ بندی کے ساتھ معاملات جو ہے وہ چلائیں تو بہت بہتر رہیں گے. مجموعی طور پہ آمدنی ایوریج اور بچت تھوڑی سی ویک ہو سکتی ہے. لو میرجز، پرسنل ریلیشن شپ جو ہیں وہ اس میں بھی چیزیں اچھی ہیں لیکن اس وقت نیگیٹو ریلیشنز بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں، جس کی وجہ سے اگر آپ لو میرجز پلان کر رہے ہیں یا کہیں محبت کے معاملات ہیں تو اس میں تناؤ یا اختلافات آ سکتا ہے. اور ایسا جو ہے وہ فرسٹ ہاف میں اور خاص طور پہ 12 مئی تک تو یہ ہو سکتا ہے. سیکنڈ ہاف میں یہ چیزیں بہتر ہو جائیں گی لیکن اگر آپ کی محبت پازیٹیو ہے، اس میں نیگیٹو امپیکٹ نہیں ہے، تو پھر بہتری کے امکان موجود ہے. بس اس وقت اپنی حدود کا بھی خیال رکھیں، اپنی لائلٹی کو چیلنج نہ ہونے دیں اور شک شبے کی وجہ سے اپنے رشتے خراب مت کریں کیونکہ اس وقت رشتوں میں ٹرائنگولر سچویشنز بن سکتی ہیں. اس وقت زیادہ بات چیت یا حد سے بڑھنے سے معاملات جو ہیں اس میں مسائل آ سکتے ہیں. تعلقات کو محفوظ رکھنے کے لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں احتیاط کیجیے، احتیاط کیجیے، احتیاط کیجیے. نیگیٹو ریلیشنز کی آپشنز بہت زیادہ بن رہی ہیں اور یہ آپ کے رشتوں کو نقصان پہنچائیں گے. منگنی یا شادی کے معاملات میں یا لو میرجز کو پلان کرنے کے لیے یہ مہینے ایوریج رہ سکتے ہیں. شادی شدہ زندگی کے لیے خاص طور پہ اگر آپ کی شادی کو 5 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر گیا ہے تو یہ مہینہ کافی بہتر ہے. اور اگر آپ کی شادی کو 3 سے 5 سال کا عرصہ گزرا ہے تو تھوڑی سی احتیاط کرنی ہے. اور اگر آپ کی شادی کو 3 سال سے کم کا عرصہ گزرا ہے تو پھر کافی احتیاط کرنی ہے. بڑے مسائل نہیں ہوں گے، چھوٹے چھوٹے مسائل جو ہیں اس سے بچنا ضروری ہے. فیملی اور فرینڈز کی بات کر لیں تو خاندانی زندگی کے لیے یہ مہینہ کچھ زیادہ موافق نہیں ہے. کسی بزرگ کی طرف سے آپ کو کوئی تنقید کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، کوئی ایسے معاملات جو گھر کے اندر تناؤ لا سکتے ہیں. اور 10 مئی کے بعد یعنی 11 یا 12 مئی تک حالات جو ہیں وہ کچھ مشکل رہ سکتے ہیں. چھوٹے موٹے مسائل ہیں، اگر آپ بحث نہ کریں اس کو جو ہے وہ سمجھداری سے حل کرنے کی کوشش کریں، صبر سے کام لیں تو پھر چیزیں انشاءاللہ تعالی بہت اچھی ہو جائیں گی. اس وقت اگر آپ گھر میں کوئی نیا سامان، کوئی نئی چیزیں، کوئی انٹیریئر میں کوئی بڑی پرچیز کرنا چاہ رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ یہ وقت انٹیریئر وغیرہ کے لیے یا گھر کی تزئین و آرائش کے لیے یا کوئی بڑی مہنگی قسم کی کوئی ڈیوائس یا نئی گاڑی لینے کے لیے اتنا سپورٹیو نہیں ہوگا. مجموعی طور پہ فیملی لائف کچھ ویک ہو سکتی ہے. سوچ سمجھ کے آگے بڑھیں، انشاءاللہ حالات اچھے ہو جائیں گے. ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ ایوریج یا ایوریج سے بہتر ہے. جوپیٹر ہیلتھ کو مستحکم کر رہا ہے اور ایسی صورت میں اگر آپ پہلے سے بیمار ہیں تو بیماری میں افاقہ ضرور ہوتا ہے. اس وقت اگر آپ کو سب سے زیادہ کوئی پرابلم ہو سکتی ہے وہ اسٹمک کے حوالے سے ہو سکتی ہے. ڈائٹ بہت اچھی رکھیں، ہیلتھ اینڈ ہائیجین کا دھیان رکھیں اور پھر بس اللہ پہ بھروسہ رکھیں. سیٹن کے اثرات کی وجہ سے کچھ مسائل ضرور پیدا ہو سکتے ہیں. کچھ تھوڑا بہت جو ہے نا ایسی چیزیں جو غیر صحت بخش عادات ہیں، جس میں کوئی ایسی چیزیں بھی ہو سکتی ہیں جو منشیات کے زمرے میں آتی ہیں، کوئی تھوڑا بہت وہ اگر ہے کوئی ایسی چیز جیسے سگریٹ یا اس قسم کی چیزیں وہ نقصان دے سکتی ہیں. سن کی انرجی جو ہے وہ آپ کے لیے جو ہے وہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، جس کی وجہ سے ہیلتھ کافی بہتر ہو جائے گی. مجموعی طور پہ صحت بہتر ہے اگر آپ احتیاط کریں تو. اگر احتیاط کریں گے تو ہیلتھ کے معاملات بہت بہتر ہو جائیں گے، اگر احتیاط نہ کریں گے تو پھر نقصان ہوگا. لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 8 ہے. اس مہینے میں سب سے بہترین جیم سٹون گولڈن ٹوپیز یعنی سنہری پکھراج. اس مہینے میں جو صدقہ ہے سب سے زیادہ ضروری ہے کالے رنگ کے کپڑے کا یا پھر چنے کا، سفید چنے یا چنے کی دال کا. اور لکی ڈے اس مہینے میں جمعرات ہے. لکی کلر اس مہینے میں لیلک، پرپل یا اسی طرح کے جو ہے نا جامن کے جتنے شیڈز ہو سکتے ہیں وہ آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سورت آف دا منتھ کا ذکر کر لیں تو اس مہینے میں سورہ نور کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ باعث برکت، باعث رحمت اور باعث ترقی ہوگی. ناظرین، جو سب سے زیادہ ضروری چیز ہے وہ ہے سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت، ان کے اہل بیت سے، ان کے خاندان سے، ان کی ذات سے محبت.
اور اس محبت کا سب سے بڑا اظہار ہے درود پاک۔ سرکار ختمی مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کی بارگاہ میں اگر آپ درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، عقیدت، پیار، خلوص کے ساتھ، جتنی محبت کے ساتھ آپ جو ہے وہ نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ پیش کریں، اور پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے، کیونکہ درود پاک جو ہے وہ ہے جس کے بارے میں سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے تمہارے لیے بہت کافی ہے۔ تو درود پاک جو ہے وہ ضرور پڑھیں اور پھر دیکھیں اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین، میں دوبارہ یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں، اور خاص طور پہ اپنی محبت کا اظہار جو ہے وہ ہم تک ضرور پہنچاتے رہیں۔ آپ کی محبت کا جو احساس ہے، وہ آپ کی محبت کا جو اظہار ہے، وہ جب ہم تک پہنچتا ہے نا تو ہمیں یہ بہت انرجی دیتا ہے۔ ہمیں آپ کے کمنٹس کا، آپ کی محبت کا، آپ کے میسیجز کا انتظار رہے گا۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔